الحميد الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم بندائي پروردگارم امت احمد نبي دوست داري چار جارم تابع اولاد علي مذهب حنفي جدارم ملت حضرت خليل خاتبائي غوث اعظم زیر سایہ ہربلی گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناجی سارا پیر کامل کامل آرا رہنما حمد و ثنا کے بعد معزز سامعین کرام ذوی الاحتشام بزرگ و دوست و محترم بھائی اور بہنوں اسٹیج پر ہر شخصیت ہی ایسی ہے کہ اگر ان پر کلام کیا جائے ان کے کام پر کلام کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک گھنٹہ اسی کے لیے چاہیے اور وہ بھی کم ہے تو تمام مشائخ اور علماء کی موجودگی میں آج یہ کرنا چاہتا ہوں کہ محفل بتاتی ہے کہ یہ نوشائیوں کی محفل ہے محبت سے کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ صحبان کی وقار رب تعالی ارشاد فرماتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے بارے میں قرآن میں وہ کہتے ہیں ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدۃ لاولنا واخرنا کہتے ہیں باری تعالی ہم پر اپنا خان نازل فرما اپنی نعمت نازل فرما کہ ہمارے لیے عید ہو جائے مفسرین کرام نے لکھا اگر من و سلوا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے نازل ہو وہ عید کا بن جائے دن اگر مصطفیٰ علیہ السلام جو کہ تمام نعمتوں کی جان ہیں اگر وہ نازل ہوں وہ تشریف فرما ہوں تو کیوں نہ عید کا دن بنے اور ہم سنیوں کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے میرا دل ہوتا ہے کہ عقیدے کی بات بھی ضرور کرو ہر جگہ آج کل بابا رونے پایا ہونے نا میں ایک گھر کہنا ہوں نا نشائیوں کے بارے میں کہتا ہوں کہ نشائیوں کا عقیدہ بڑا ڈاڈا ہے اور عقیدہ وہی ہے کہ جو ہونا چاہیے کسی نشائی کو پکڑ لو کسی نشائی کا ہاتھ پکڑ لو وہ کہے گا کہ صدیق اکبر سب سے آگے ہیں اور وہ صرف یہ نہیں کہیں گے کہ افضل البشر بعد الانبیاء خلیفہ بلا فاصل جسمانی طور پر صرف ہیں وہ کہیں گے ولایت بھی اٹھو مل گئی ہے ولایت کا دروازہ بھی ادھر سے ہے ہم سنیوں کے بارے میں بات کی جاتی ہے ہر وقت حضور کی گال کرتے رہیں گے وہ میں امام بہنی کی بار کہاں گیا امام بہنی لکھتے ہیں آپ فرماتے ہیں اتحدث بنعمت اللہ شکر وترکہ کفر آپ فرماتے ہیں اگر کسی نعمت کا ذکر بار بار کیا جائے کسی کا نعمت کا ذکر بار بار کیا جائے یہ اسی طرح ہے جس طرح تم نے شکر ادا کر دیا اور فرماتے ہیں کہ اگر تم اس کا ذکر نہ کرو تو جان لو یہ اسی طرح ہے کہ جس طرح نہ شکری کرنی ہے میں سمپل بات اتنا کرنا چاہتا ہوں جس طرح یہاں پر بیٹھے ہیں often people they ask why people celebrate milad is there a single verse of Quran where Allah subhanahu wa ta'ala is talking about milad میں ان سے یہ کہتا ہوں why are you criticizing us Sunnis if you read the Quran not on just one place on several places Allah subhanahu wa ta'ala is talking about the birth of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam اکثر لوگ کہتے ہیں قرآن ذکر نہیں ملتا میں کہا کہ پیر کوسر صاحب کوسر حسین شاہ صاحب کی بارگاہ کی جگہ موجود سی تے میں ایک بڑی سادگی کی مثال دیتی تو جنہوں کہتے ہیں چٹکی جی مثال میں کہا فقیر کوٹ پہلے ٹیوٹا یارش سی جو علماء ہوتے ہیں علماء میں اس درجے کی مثال دی جاتی ہے مگر جہاں پر عوام ہو تو عوام کا بھی خیال رکھا جاتا ہے مگر جب تو میرے کو ٹیوٹا یارس سی نا میں سڑک سے نکلتا تھے ہر ٹیوٹا یارس سے نظر جاتی سی تو میں سمجھتا سی وہ بھی ٹیوٹا یارس ہے جہاں میرے پاس نسان قشقائی آئی ہر گاڑی جو نسان قشقائی سڑک پر آتی تھی میری نظر اس پر جاتی تھی اور کدی کدی رینج روور لے کے جاتی ہے میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں مصطفیٰ سے محبت کرنے والا ہو حضور علیہ السلام کی محبت کا دم بننے والا ہو اس کی صبح بھی محمد علیہ السلام کی شان میں ہوتی ہوں ان کے ذکر میں ہوتی ہوں
ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਮਾ ਪਰ ਗੱਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਨੇ ਜਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਕਹੋ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਰਮ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਗਰ ਜਹਾਂ ਪਰ ਤੇ ਇਤਨੀ ਕਦਾਵਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਚਿਹਰੇ ਦੇਖਦਾ ਜਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲਾਂ ਉੱਤੇ ਨਾ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿ ਦੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਹਿਸ ਕਰ ਰਹਾ ਥਾ ਬਹਿਸ ਕਰ ਰਹਾ ਥਾ ਕਿ ਜਦ ਤੁਮ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਹਰ ਹਰ ਆਇਤ ਮੁਸਤਫਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੀ ਆਮਦ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਹਦੀਸਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ حضور کی حدیثوں کے اندر خود ذکر ملتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا عمل پاک بتاتا ہے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کا عمل پاک بتاتا ہے کہ حضور کا میلاد گد وج کر منایا کرو سبحان اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شریف فرمات بات ختم کرنا دو منٹ میں اب کتنا ساقی صاحب نے اتنی بڑی باتیں میرے بارے میں فقیر چھوٹے سے بندے کے بارے میں کہہ دی علمی طور میں بھی چھوٹا ہوں تو آدمی نکا دیا میں تو کاش وقت ہوتا تو میں اور ذرا اس طرف چلتا صرف اتنی بات کرتا چلوں صرف یہ باتیں آپ کے سامنے کرتا چلوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے حضور کا میلاد منایا کیسے اور پھر چار یاروں کی بات کرنی ہے کہ انہوں نے میلاد کے بارے کیا کی ہے میں کر رہا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرماتے مسجد کے باہر یا مسجد سے باہر آتے ہیں دیکھتے ہیں کہ صحابہ سرکل بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں اکٹھے ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں حضور نے پوچھا میرے یارو کی پکڑ دے ہو پنجابی تو سمجھے ہو نا اور میرا یارو کی میں کر دے ہو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم رب تعالیٰ کا شکر بجا لا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے صدقہ میں آپ کے تبسل سے آپ کے ذریعہ سے ہم کو دین عطا کیا اور ہم پر احسان کیا اور میرے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں کیا خدا کی قسم تم اس طرح ہی کر رہے تھے صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاں ہم یہی کر رہے تھے حضور نے فرمایا میں قسم اس لیے نہیں چکی اس لیے قسم نہیں لی تم سے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو فرمایا کہ جب تم یہ کلام کر رہے تھے نا تمہاری اس محفل کے درمیان جبریل میرے پاس آ گئی اور جبریل نے مجھے آ کر کہا ہے رب تعالیٰ ان کی اس محفل پر فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہا ہے اب چار یاروں کی بات بس گرم کرنے آئیے سب سے پہلے صدیق اکبر کے بارگاہ میں چلتے ہیں جو نام کے بھی صدیق ہیں کام کے بھی صدیق ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر فدا ہونے والے ہیں اور میں کیونکہ نقش بندی بھی ہوں اس وجہ سے تھوڑی حرارت وہ نقش بندیت والی بھی ہے حضرت سیدنا کتاب کا نام نعمت الکبریٰ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ آپ ارشاد فرماتے ہیں اگر کوئی بندہ حضور کے میلاد پر ایک درہم خرچ کرے ایک پاؤنڈ خرچ کرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے صحابی فرماتے ہیں جنت سے میرے نال چلا جائے میری محجت اسے سنگت ملے گی اسی طرح حضرت عمر فاروق کی بارگاہ میں لے چلوں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وہی کتاب نعمت الکبریٰ اس میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ آپ ارشاد فرماتے ہیں اگر کوئی میلاد کی تعظیم کرے میلاد کے ساتھ محبت رکھے فرمایا اس نے اسلام کو نئی زندگی دے دی جیڑی گل حضرت ذوالنورین حضرت عثمان غنی نے کیتی ہے نا آپ نے تو کمال کر دیتی ہے نعمت الکبریٰ وہی کتاب آپ فرماتے ہیں کہ اگر آج کوئی یوکے میں بیٹھا ہوا آج پاکستان میں بیٹھا ہوا دنیا کے کسی خطے میں بیٹھا ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد پر خرچ کرے فرمایا اسی طرح ہے جس طرح اس نے بدر و حنین کے اندر شرکت کی کتنی بڑی گل ہے اور پھر آخری بات حضرت علی المرتضیٰ کی شیر خدا کی وہ علی کہ جس کا جب ہم ذکر کرتے ہیں ہمارے خون میں حرارت آتی ہے وہ علی کا جس کی محبت ہم اپنا ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں یارو کہہ رہے تھے مقامہ میرے شیخ یہ بتاتے ہیں میرا حق ارادت حضرت سخی زندہ فی سرکار کم کون شریف میں میرے شیخ بتاتے ہیں آپ فرماتے ہیں کہ یہ چاروں سلسلے اسی طرح ہیں اگر تم ایک روٹی کے چار ٹکڑے کھا لو روٹی ایک ہی ہے اگر تم کسی اگر ایک کمرے کے چار دروازے ہوں تم کسی سے انٹر ہو روم ایک ہی بنتا ہے حضرت علی المرتضیٰ بس بات ختم کر رہا ہوں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ آپ فرماتے ہیں کہ جو میلاد پر خرچ کرے میلاد کے ساتھ محبت رکھے فرمایا وہ بغیر حساب و کتاب جنت جائے گا اللہ تعالیٰ آپ کی یہ خوبصورت محفل اسی طرح زندہ و سلامت رکھے تا قیامت رکھے انشاءاللہ وقت ملا پھر کبھی حاضر ہوا ذرا کیف و مستی بھی کرنا ہوں گیا وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین